ہیلو فرینڈ، السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو ریالٹی ان اردو۔ دوستو، ہماری یہ دنیا عجیب و غریب اور پراسرار مقامات سے بھری پڑی ہے۔ کچھ مقامات تو ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی پراسراریت سے انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میکسیکو میں واقع ایک جزیرہ بھی انہی خوفناک مقامات میں سے ایک ہے۔ اس جزیرے کو آئیلینڈ آف ڈالز یعنی گڑیوں کا جزیرہ بھی کہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس جزیرے پر آپ کو صرف ہزاروں گڑیاں یا ڈالز ہر جگہ لٹکی ہوئی ملیں گی، پھر چاہے وہ کوئی درخت ہو یا پھر کوئی لکڑی کا پل، ہر جگہ عجیب و غریب ڈراؤنی ڈالز موجود ہوتی ہیں۔ یہ جزیرہ میکسیکو سٹی کے مغرب میں واقع ہے۔ میکسیکو سٹی سے 2 گھنٹے کی کشتی کے سفر کے بعد آپ اس چھوٹے سے لیکن انتہائی پراسرار جزیرے میں پہنچ جائیں گے۔ اس جزیرے کی کہانی بھی انتہائی حیران کن اور خوفناک ہے۔ دوستو، آج سے تقریباً 50 سال پہلے جولین بریرا نامی ایک شخص کو اس کی گرل فرینڈ چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ جولین نے جب ہی فیصلہ کیا کہ وہ دنیا سے دور ایک خالی جزیرے پر آ کر آباد ہو جائے گا، وہ اس جزیرے پر آ کر اکیلا رہنا شروع ہو گیا اور یہاں سبزیاں اور پھول اگا کر شہر میں جا کر بیچنے لگا، لیکن وہ کسی سے کوئی بات نہیں کرتا تھا۔ ایک دن اس کو جزیرے کے نہر میں ایک چھوٹی سی لڑکی کی لاش ملی، اور اس لاش سے تھوڑا سا دور اس کو پانی میں ایک گڑیا بھی ملی۔ نہ جانے کہاں سے اس لڑکی کی لاش تیرتی ہوئی آ رہی تھی۔ جولین کو یہ لاش دیکھ کر بے حد صدمہ پہنچا۔ اس کو لگا کہ وہ اس لڑکی کو بچا سکتا تھا، اور اس نے اس لڑکی کی موت کا ذمہ دار خود کو ٹھہرانا شروع کر دیا۔ جولین نے وہ لاش اور گڑیا نکالی اور اس لڑکی کی لاش کو اسی جزیرے میں دفنا دیا۔ اس کے بعد جولین نے اس کی گڑیا کو ایک درخت پر لٹکا دیا۔ گڑیا لٹکانے کے بعد اسی رات جولین کو اس جزیرے سے کسی لڑکی کے چیخنے کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ جولین کو لگا کہ یہ اسی لڑکی کی آوازیں ہیں۔ جولین کو لگا کہ اس لڑکی کی ڈول اس جزیرے پر لٹکانے سے اس لڑکی کی روح کو خوشی ہوئی ہے۔ اس کے بعد جولین اس جزیرے پر ہر جگہ ڈالز لٹکانے لگا۔ جولین کے مطابق اس کو روزانہ رات کو اس لڑکی کے چیخنے کی آوازیں آتی تھیں، یہاں تک کہ جولین نے 50 سال جزیرے پر اکیلے صرف ڈالز لٹکانے میں گزار دیے تاکہ وہ اس لڑکی کی روح کو خوش کر سکے۔ اپنے لکڑی کے گھر پر، تاروں پر، درختوں پر، ہر جگہ بس ڈال لٹکایا کرتا تھا۔ 2001 میں جولین کے بھتیجے کو حیرت انگیز طور پر اس کی لاش اسی نہر سے ملی جہاں جولین کو اس بچی کی لاش ملی تھی۔ تب سے جولین کی فیملی نے اس جزیرے کو سنبھال لیا ہے، اور اب ہزاروں لوگ ہر سال اس جزیرے پر آتے ہیں۔ لوگوں کے مطابق انہوں نے اس جزیرے جیسی پراسرار جگہ اور کہیں نہیں دیکھی۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔